अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। कि अगर हमारे पेरेंट्स या जिनके वालिदैन गुज़र गए हैं, उसका अम्मी गुज़र गया है या अब्बू गुज़र गया है, कोई भी उसका फैमिली मेम्बर इस दुनिया से जा चुका है, तो हम उनके लिए क्या क्या कर सकते हैं, हम उनकी कैसे मदद कर सकते हैं और उनके लिए हम क्या क्या कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने जो अम्मी अब्बू जो कि गुज़र चुके हैं, हमारे पेरेंट्स, उनके लिए हम क्या कर सकते हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है सही बुखारी में 1631 में कि कोई बंदा जब गुज़र जाता है तो उसके सारे आमाल, सब चीज़ जो उसके दुनिया में चल रहे थे, वो सब चीज़ क्लोज़ हो जाते हैं, 3 चीज़ों के सिवाय। उसके सारे मामलात ख़त्म हो जाते हैं 3 चीज़ों के सिवाय। वो जो सबसे पहला चीज़ है वो है सदका जारिया, मीन्स कंटिन्यूअस चैरिटी। और दूसरा जो चीज़ है वो है नॉलेज, इल्म, कि उसने जो कोई इल्म लोगों को दिया और उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, वो भी कंटिन्यू रहता है, उसका बेनिफिट उसको मिलता है। और जो तीसरा चीज़ है वो है पायस चिल्ड्रेन, के नेक औलाद। तो सबसे पहले आते हैं सदका जारिया पर कि सदका जारिया क्या होता है। सदका जारिया का सिंपल डेफिनेशन, सिंपल मतलब ये है कि अगर उस बंदे ने कोई अपने लाइफ में काम किया हो और वो अभी तक चल रहा है, उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, तो उसका भी फ़ायदा उस बंदे को कब्र में मिलता है और उसकी वजह से उसके गुनाह मिटा दिए जाते हैं। मिसाल के तौर पर अगर उसने अपने लाइफ में कोई ट्री, कोई दरख्त लगाया था और उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, और जो लोग सफ़र करते हैं वो आकर उसके शेड के नीचे बैठ जाते हैं, उससे फ़ायदा उठाते हैं, तो उसका यकीनन उस बंदे को सवाब मिलता है। अगर उस बंदे ने कोई कुआं खोदा हो और उससे लोग पानी हासिल कर रहे हैं, या उसने कोई और नलके लगाए हों और उससे लोग पानी पीते हैं और उससे फ़ायदा उठाते हैं, अपना जो प्यास है वो बुझाते हैं, तो यकीनन उसका सवाब उस बंदे को भी मिलता है। अगर उसने कोई और ऐसे चैरिटेबल काम किया है, उसने मस्जिद बनाया है और लोग वहाँ जाकर इस्लाम की तालीम सीखते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, तो उसका भी उसको सवाब मिलता है। ये है सदका जारिया, जो कि एक कंटिन्यूअस चैरिटी होता है। और दूसरा जो चीज़ है वो है नॉलेज, के मिसाल के तौर पर किसी बंदे ने कोई नॉलेज हासिल की हो, अच्छी नॉलेज, और उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, वो मेडिकल नॉलेज हो, वो रिलीजियस नॉलेज हो, वो कोई और नॉलेज हो, उससे लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, अच्छी तरीके से उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, तो यकीनन उसका उस बंदे को सवाब मिलता है जिसने ये नॉलेज लोगों को दिया था। वो अभी गुजर चुका है, ठीक है, उसको कब्र में उसका सवाब मिलता है। मिसाल के तौर पर मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी, जिसने बुक लिखा था सही बुखारी, उसका सवाब उसको मिलता है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा लोग पढ़ते हैं, तो उसका सवाब उसको मिलता है। जैसे मुस्लिम इब्न अल हज्जाज ने ये सही मुस्लिम किताब लिखी है, उसका सवाब जब भी लोग उसको पढ़ते हैं तो उसको मिलता है। तो ऐसे ही अगर कोई उसने अच्छी इल्म फैलाई हो लोगों के बीच में, तो उसका सवाब उसको ज़रूर मिलता है। और अगर उसने कोई बुरा अमल फैलाया हो, लोगों के बीच में बुरा इल्म फैलाया हो, नॉलेज स्प्रेड किया हो, तो उसका गुनाह उसको मिलता है। और जो तीसरी चीज़ है वो है नेक औलाद। इसकी वजह से नेक औलाद लाइफ में बहुत ज़रूरी होते हैं। तो अगर उसके किसी बंदा गुजर गया है, मिसाल के तौर पर मेरा अब्बू गुजर गया है कुछ दिन पहले, तो अगर मैं नेक हूँ, मिसाल के तौर पर अगर मैं कोई सवाब करता हूँ, मस्जिद में जाकर नमाज़ पढ़ता हूँ, उसके लिए दुआ करता हूँ, तो यकीनन उसको भी सवाब मिलता है। जो भी मैं अपने लाइफ में सवाब करता हूँ तो उसको सवाब मिलता है, और उस सवाब की वजह से उसकी गुनाह मिटा दिए जाते हैं और उसका कब्र का जो अज़ाब है वो कम किया जाता है। तो हमारे लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम एज अ चिल्ड्रेन, एज अ सन्स ऑफ आवर पेरेंट्स, हम अपने अबू अम्मी के लिए क्या कर सकते हैं, उनके सवाब के लिए हम क्या कर सकते हैं, और हमारे ऊपर क्या जिम्मेदारी आती है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हदीस है जो कि सुनन अबू दाऊद में आता है, 5142 हदीस है, और उसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बनु सलमा के बंदे आते हैं, और वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने पेरेंट्स, मीन्स जो मेरे वालिदैन गुजर चुके हैं, उनके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, उनके सवाब के लिए, उनके फ़ायदे के लिए मैं क्या कर सकता हूँ। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कहा कि उसके लिए दुआ मांगो, कि जब भी तुम नमाज़ पढ़ो तो उसके लिए दुआ मांगो।
اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگو۔ یقیناً جب تم اس کے لیے مغفرت کی دعا مانگو گے تو اس کے گناہ مٹا دیے جائیں گے، اس کو ثواب دیا جائے گا، اور اس کا جو قبر کا مرحلہ ہے، سٹیج ہے، لائف ہے، اس کو ایزی بنا دیا۔ اور اس نے وہ یہ بھی کہا کہ اگر اس نے کوئی پرومسز، کوئی وعدے کیے ہیں کسی بندے کے ساتھ، تو اس کے ایز اے چلڈرین، ایز اے اولاد، تم اس کی وعدے پورے کرو۔ کسی کے ساتھ اس نے کوئی وعدہ کیا ہے تو اس کو تم پورا کرو، اس کا ثواب اس کو یقیناً ملے گا جب اس کا وعدہ پورا ہو جائے گا۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر اس نے کسی کے ساتھ اچھے ریلیشن شپس رکھے ہیں تو تم بھی ان کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ رکھو۔ جب تم ان کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ رکھو گے تو یقیناً اس کا بھی ثواب اس کو ملے گا۔ اور جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ان کے دوست تھے وہ ان کے ساتھ اچھا رویہ رکھتا تھا، ان کے ساتھ اچھا چلتا تھا، تو تم بھی ان کے دوستوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھو اور ان کے ساتھ اچھا چلو۔ تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اپنے پیرنٹس کے لیے ایز دا چلڈرن آف آور پیرنٹس، ہم اولاد ہوتے ہوئے ہم ان کے لیے بہت زیادہ ثواب نیکیوں کا کر سکتے ہیں۔ ہم ان کے لیے دعا مانگ سکتے ہیں۔ جب بھی ہم نماز پڑھتے ہیں، جب بھی کوئی اچھا کام کرتے ہیں، تو ہمیں یقیناً اپنے ابو امی، اپنے پیرنٹس کے لیے دعا مانگنا چاہیے، نماز میں دعا مانگنا چاہیے، جہاں بھی ہیں ہم ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنی چاہیے۔ یقیناً یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اپنے امی ابو کے جو عذاب ہے اس کو ختم کرنے کا، ان کی گناہوں کو مٹانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے دعا۔ تو ہمیں ان کے لیے ہمیشہ دعا مانگنی چاہیے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور حدیث ہے کہ ہمیں کون سا جو بیسٹ چیریٹی ہے، کون سا بیسٹ کام ہے، کون سا بہترین کام ہے جو کہ ہم اپنے پیرنٹس کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس میں سب سے پہلا آتا ہے کہ ہمیں ان کے لیے دعا مانگنی چاہیے۔ تو ہمارے ایک حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور یہ ابن ماجہ میں آتا ہے، حدیث نمبر 3684 میں ایک بندہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ میری مدر کی اچانک موت ہوئی ہے اور اس نے کوئی چیریٹی کے لیے مجھے نہیں کہا، کسی کو بھی نہیں کہا، تو میں اس کے لیے کیا کر سکتا ہوں، کیا چیریٹی کر سکتا ہوں؟ کیا اگر میں اس کے لیے چیریٹی کروں گا تو اس کو اس کا ثواب ملے گا؟ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یقیناً اسے اس کا ثواب ملے گا۔ تو آپ جو بھی چیریٹی، جو بھی عمل، اچھے عمل کریں گے، جو بھی مثال کے طور پر آپ کسی کے پاس جائیں گے، اس کو کوئی جو ہے نا خیرات دیں گے، تو یقیناً اس کا ثواب تمہارے ابو کو، تمہارے پیرنٹس کو یقیناً ملیں گے۔ ہمارے پیرنٹس کو، جو ہمارے پیرنٹس ہیں جو گزر چکے ہیں، ان کو یقیناً ملیں گے۔ اور اسی حدیث میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جاتا ہے کہ سب سے بہترین کیا چیریٹی ہے؟ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جو پیاسا ہے اس کو پانی پلانا، کہ پانی پلانا۔ تو ہمیں جو لوگ پیاسے ہیں ان کو پانی پلانا چاہیے، اور ہمیں نلکے لگوانا چاہیے، ٹیپس لگوانا چاہیے، تاکہ جو پیاسے ہیں ان سے پانی پئیں، اور اس کا ثواب یقیناً ہمارے والدین کو ملیں گے۔ جو لوگ گزر چکے ہیں، جن کے نام کے اوپر، جن کے ثواب کے لیے وہ ہم نلکے لگاتے ہیں، وہ ہم ٹیپس لگاتے ہیں، تو اس کا ثواب کس کو جاتا ہے؟ اس بندے کو جاتا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جو پیاسے ہیں ان کا جو پیاس ہے وہ مٹانا چاہیے، اور اس کا ثواب جو ہے نا اپنے پیرنٹس کے ثواب کے لیے وہ کرنا چاہیے، اس کو ثواب یقیناً ملے گا۔ اور ایسے ہی بہت زیادہ چیریٹی ہیں، اور ان میں یہ ہے کہ ہمیں غریبوں کو جو ہے نا روٹی، ان کا جو بھوک ہے وہ مٹانا چاہیے۔ ہمیں اپنے پیرنٹس کے ثواب کے لیے جو غریب ہیں ان کے پاس جا کر ان کا جو بھوک ہے وہ مٹانا چاہیے۔ جو غریب لوگ اپنا بھوک زندگی میں نہیں سکتے، ان کے پاس اتنا پیسے نہیں، ان کے پاس اتنی دولت نہیں، وہ بہت زیادہ غریب ہیں اور وہ اپنی بھوک مٹا نہیں سکتے، تو ہمیں بھوکوں کو جو ہے نا فوڈس دینا چاہیے، ان کو کھانا دینا چاہیے، اور یقیناً اس کا ثواب ہمارے پیرنٹس کو ملے گا۔ اور جو دوسری چیز ہے وہ یہ ہے کہ غریبوں کو ہمیں کپڑے دینا چاہیے۔ اگر کوئی بندہ اتنا غریب ہے کہ اس کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، تو یقیناً ہمیں اس کو کپڑے دینے چاہیے۔ تو جب وہ بندہ کپڑے پہنے گا، ہم اپنے پیرنٹس کے نام پر اس کو دیتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ اس کا ثواب میرے پیرنٹس کو دو، تو یقیناً اس کو اس کا ثواب ملے گا۔ تو ایسے بہت زیادہ اپارچونیٹیز ہیں، بہت زیادہ موقع ہیں ہمارے جو پیرنٹس گزر چکے ہیں ان کی مغفرت کے لیے دعا کرنا، اور ان کی جو گناہ ہیں ان کے مٹانے کے لیے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں، ان کے لیے ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ ان کے قبر کو آسان بنانے کے لیے ہمارا یہی ذمہ داری ہے کہ ایز اے چلڈرین ہم ان کے لیے دعا کریں، ہم غریبوں کو کھلائیں، ان کے نام پر ہم خیرات دیں، چیریٹی دیں، تو یقیناً ان کو بہت زیادہ ثواب ملے گا،
اور ان کی جو قبر ہے وہ آسان ہو جائے گا، اور یقیناً انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔